बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज क्रिमिनल लॉ की एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि रॉबरी और डकैती क्या होती है, उसको कैसे डिफ़ाइन किया जा सकता है, उसके एसेंशियल एलिमेंट्स क्या हैं और उनकी सज़ाएं क्या मुतय्यन की गई हैं। ये सारा कुछ आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में देखेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम अपने असल मौजू की तरफ आएँ, तमाम वो दोस्त जो इस चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ नज़र आने वाले बेल के आइकन पर क्लिक करना मत भूलें। इससे ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उससे भरपूर फ़ायदा हासिल करेंगे। अब बगैर ताख़ीर के हम चलेंगे अपने असल मौजू की तरफ कि रॉबरी और डकैती क्या होती है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो के बिल्कुल आगाज़ में आपको बताया कि आज हम देखेंगे रॉबरी और डकैती क्या होती है। तो अब हम देखते हैं सबसे पहले कि रॉबरी और डकैती को पीपीसी में यानी पाकिस्तान पीनल कोड के किस सेक्शन में बयान किया गया है। तो पाकिस्तान पीनल कोड के सेक्शन नंबर 390 यानी 390 से लेके 392 को रॉबरी को डिस्कस किया गया है और इसी तरह 391 और 395 में डकैती को डिस्कस किया गया है। अब हम इसके बारे में थोड़ा सा तफसील से जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि रॉबरी क्या है। इफ़ समवन स्टील्स समथिंग एंड वाइल डूइंग सो, यानी जब कोई शख्स दूसरे की कोई चीज़ चुराता है, चोरी करता है, दे इंटेंशनली हार्म और ट्राई टू हार्म समवन, तो वो जानबूझकर किसी को नुकसान पहुंचाए या नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे, और स्केयर देम विद द थ्रेट ऑफ इमीडिएट हार्म और रॉन्गफुल रिस्ट्रेन, देन इट इज़ कॉल्ड रॉबरी। यानी कि इसको आसान ज़बान में यूँ कहा जा सकता है कि जब कोई शख्स किसी चीज़ को चोरी करे और चोरी के दौरान उस चीज़ के मालिक को थ्रेट करे, उसको नुकसान पहुंचाने का धमकी दे या नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे, तो हम कहेंगे ये चोरी नहीं बल्कि रॉबरी है। इसी तरह अकॉर्डिंग टू सेक्शन 390 पीपीसी में कहा गया है, इन ऑल रॉबरी देयर इज़ ईदर थेफ्ट और एक्सटॉर्शन, यानी रॉबरी जब भी कोई होगी तो या तो वो थेफ्ट के ज़रिए होगी या एक्सटॉर्शन जो है वो भी रॉबरी हो सकती है। वो कैसे, अब इन दोनों को बारी बारी हम देखेंगे। व्हेन थेफ्ट इज़ रॉबरी, यानी कब थेफ्ट जो है, चोरी जो है वो रॉबरी के ज़ुमरे में आ जाएगी। थेफ्ट इज़ रॉबरी इफ़, थेफ्ट कब रॉबरी होगी, इन ऑर्डर टू कमिटिंग ऑफ द थेफ्ट the offender voluntarily causes or attempts to cause to any person death, hurt or wrongful restraint और fear of death, hurt और wrongful restraint। यानी इसमें ये होता है कि जो ऑफेंडर है यानी जुर्म करने वाला है, चोरी करने वाला है, वो जानते बूझते हुए, जानबूझकर वॉलंटियरली यानी अपनी मर्ज़ी से, बिल्कुल समझ बूझ से किसी को कत्ल करने की धमकी देता है, नुकसान पहुंचाने की धमकी देता है या कैद में रखने की धमकी देता है और या ऐसा करने की कोशिश करता है, तो हम कहेंगे अब ये जो चोरी है वो रॉबरी बन गई है। इसी तरह इलस्ट्रेशन देखते हैं, हम इसकी एक मिसाल देखते हैं। ए होल्ड्स जी डाउन, यानी ए जो है वो जी को डाउन बिठा देता है, नीचे बिठा देता है, एंड फ्रॉडुलेंटली टेक्स जीज मनी, और धोखे के ज़रिए जी की मनी जो है और ज्वेलरी फ्राम जी क्लोथ्स ले लेता है, यानी उसके कपड़ों से ज्वेलरी और पैसे ले लेता है, विदाउट जीज कंसेंट, जेड की मर्ज़ी के बगैर, जी की मर्ज़ी के बगैर। हेयर ए हैज़ कमिटेड थेफ्ट, अब यहाँ पर ए ने थेफ्ट तो कमिट की है, चोरी तो की है, एंड इन ऑर्डर टू द कमिटिंग ऑफ दैट थेफ्ट, और इस चोरी को सरजद करते हुए हैज़ वॉलंटियरली कॉज्ड रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट टू जी, अब चूँकि उसने उसको बिठा के रखा है, अपनी मर्ज़ी से उसने जानबूझकर जी को वहाँ अपने हिरासत में रखा है। ए हैज़ देयरफॉर कमिटेड रॉबरी, लिहाजा ए ने चोरी नहीं की बल्कि रॉबरी की है। इसी तरह सेक्शन 390 में कहा गया कि एक्सटॉर्शन कब रॉबरी होगी। एक्सटॉर्शन इज़ रॉबरी इफ़ द ऑफेंडर कमिट्स द एक्सटॉर्शन बाय पुटिंग दैट पर्सन इन द फियर ऑफ इंस्टेंट डेथ, यानी ऑफेंडर जो है, मुजरम जो है, वो उस शख्स को फौरी तौर पर जान से मार देने की धमकी दे या उसका डर दिलाए, हर्ट और ऑफ इंस्टेंट रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट टू दैट पर्सन, या उसको ज़ख्म पहुंचाने की, नुकसान पहुंचाने की धमकी दे या कैद में रखने की धमकी दे, और टू सम अदर पर्सन, या उससे मुतल्लिका किसी और बंदे को ऐसा करे, एंड बाय सो पुटिंग इन फियर, या इसके खौफ में मुब्तला करे कि मैं तुम्हें ऐसा कर दूंगा, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा या तुम्हें मैं कैद कर लूँगा, ज़ख्म पहुंचा दूंगा, द पर्सन टू डिलीवर द थिंग्स एक्सॉर्टेड, ताकि वो शख्स उसको चीज़ें दे दे
تو یہ جو ایکسٹورشن ہے یہ اب رابری کے زمرے میں آئے گا۔ اب اس کی ایک مثال سے اس کو سمجھتے ہیں۔ السٹریشن ہے اے میٹس زی آن دا ہائی روڈ، یعنی ایک مین روڈ پر اے جو زی کو ملتا ہے، شوز اے پسٹل، اور زی پر ایک پستول تان لیتا ہے، اینڈ ڈیمانڈز زیز پرس، اور کہتا ہے کہ اپنا پرس نکالو۔ زی ان کانسیکوینس سرنڈرز ہز پرس، اور زی کیا کرتا ہے، ڈر کے مارے اپنا پرس اس کے حوالے کر دیتا ہے۔ ہیئر اے ہیز ایگزارٹیڈ دا پرس فرام زی بائی پٹنگ ہم ان فیئر آف انسٹنٹ ہرٹ، تو لہٰذا اے نے جب پرس چھینا ہے وہ اس طرح چھینا ہے کہ اس کو فوری طور پر زخم پہنچانے کی نیت سے، نقصان پہنچانے کی نیت سے خوف دلا کر اس سے چھینا ہے۔ اینڈ بینگ ایٹ دا ٹائم آف کمیٹنگ دا ایکسٹورشن ان ہز پریزنس اے ہیز دیئر فار کمیٹڈ رابری، اور اس نے خود وہاں موجود بھی تھا اور اس نے پریزنس میں یہ سارا کام کیا ہے، تو ہم کہیں گے کہ اے نے رابری کی ہے، کیونکہ اے ایسا کرنے کی طاقت رکھتا تھا اس وقت۔ اسی طرح جی اگر ہم اس کو مزید سمجھنے کی کوشش کریں تو اسینشلز کیا ہیں رابری کے؟ پہلی بات یہ ہے کہ ان لافل ٹیکنگ، چیز چھیننی ہے جو غیر قانونی طریقے سے چھینی جائے گی، جس پر اس کا حق نہیں ہوگا، ایک پراپرٹی دوسرے سے چھینی جائے گی۔ پراپرٹی آف انادر، یعنی وہ پراپرٹی اس کی اپنی ملکیت نہیں ہوگی افینڈر کی، اس کی دوسرے کی بندے کی پراپرٹی ہوگی، اس کی پوزیشن سے وہ لے لے گا غیر قانونی طریقے سے بغیر کسی حق کے۔ پریزنس آف فورس اور تھریٹ، اور اس میں فورس یا تھریٹ کی پریزنس ہو، موجودگی ہو، اور وہ ایسا کرنے کی اہلیت بھی رکھتا ہو۔ امیڈیٹ پریزنس، اور وہاں پر وہ فزیکلی موجود بھی ہو، کیونکہ وہ ایسا موجود بھی ہوگا اور ایسا کر بھی سکتا ہوگا، تو پھر ہم کہیں گے یہ تھریٹ ہے۔ اس کے بعد منظوریہ یعنی بیڈ انٹینشن، اور وہ بری نیت سے ایسا کرنے کی ارادہ بھی رکھتا ہو، کرائم اس کے پتہ ہو یہ کرائم ہے، تو لہٰذا یہ تمام چیزیں جب اس میں شامل ہوں گی، یہ اسینشلز ہیں، تو ہم کہیں گے یہ رابری ہوئی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں جس کی پنشمنٹ آف رابری انڈر سیکشن 392 آف پاکستان پینل کوڈ۔ A person who commits robbery will face punishment of rigorous imprisonment for the term، یعنی ایک بندہ جو ہے وہ اس کو قید بامشقت ہوگی اگر اس نے رابری کی۔ کتنی ہوگی؟ جو کم از کم 3 سال ہوگی، اس سے کم نہیں ہوگی، اور زیادہ سے زیادہ کیا ہے 10 سال تک ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ فائن بھی ہو سکتا ہے، اور اس میں اگر ایک چیز اور بھی ہے کہ اگر وہ رابری کی واردات جو ہے وہ سڑک پر کرتا ہے یا ہائی روڈز پہ کرتا ہے، تو پھر یہ 10 سال کی بجائے 14 سال تک کی قید ہو سکتی ہے، اور یاد رہے یہ قید بامشقت ہے، سمپل امپریزنمنٹ نہیں ہے۔ اسی طرح اب ہم بات کریں گے ڈکیتی کیا چیز ہے۔ اس کو بیان کیا گیا ہے سیکشن 391 میں پاکستان پینل کوڈ کے۔ اس میں کہا گیا ہے رابری اور ڈکیتی میں بنیادی فرق میں آپ کو بتا دوں وہ یہ ہے کہ اس میں 5 یا 5 سے زیادہ افراد ہوتے ہیں، باقی اس کے اسینشلز وہی ہوتے ہیں۔ 5 سے کم افراد ہوں گے تو وہ رابری ہے، 5 سے زیادہ افراد ہوں گے یا 5 ہوں گے تو وہ ڈکیتی ہے۔ اب اس کو پڑھتے ہیں۔ سیکشن 391 میں کہا گیا ہے when 5 or more individuals، یعنی جب 5 یا اس سے زیادہ لوگ collectively commits or attempt to commit a robbery، کمٹ کرتے ہیں رابری، یعنی رابری سر انجام دیتے ہیں یا رابری سر انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور when the total number of individuals involved in committing or attempting to commit a robbery including those present and assisting in the act، یعنی وہ جو موجود تھے وہ بھی اس میں گنے جائیں گے، اور اس میں اس کو اسسٹ کرنے کے لیے کسی بھی طریقے سے ایڈ دینے کے لیے کسی بھی طریقے سے ابیٹمنٹ جو کرتے ہیں وہ بھی اگر اس میں شامل ہوں، بے شک 5 پورے وہاں موجود نہیں تھے لیکن کسی طریقے سے وہ اس میں شامل ہو اور 5 کی تعداد ہو جائے، تو پھر کیا ہوگا؟ reaches or exceeds 5 each person involved in the committing, attempting or aiding the robbery is considered to have committed ڈکیتی۔ تو ہر جو شخص جو اس میں شامل ہوگا، پریزنٹ ہوگا یا اس میں کسی بھی طریقے سے معاونت کر رہا ہوگا تو کہا جاتا ہے کہ اس نے ڈکیتی کی ہے۔ اب ڈکیتی کا پروف کیسے ہوگا؟ ڈکیتی begins as soon as there is an attempt to commit robbery، ڈکیتی کا آغاز ہو جاتا ہے جب وہ رابری کمٹ کرنا شروع کرتے ہیں۔ It is not necessary that the force should be displayed by any overt act or it may be employed in the conduct of the mob، یعنی ضروری نہیں ہے کہ بالکل تھریٹ کر کے اس کو پسٹل تان لیا جائے، ضروری نہیں ہے کہ بالکل فزیکلی اس کو دکھایا بھی جائے، صرف جو اس کا کنڈکٹ ہوگا موب کا، یعنی جو لوگ وہاں اکٹھے ہوں گے ان کا جو کنڈکٹ ہوگا، ان کی جو لینگویج ہوگی، ان کا جو انداز ہوگا وہ بھی بتائے گا کہ یہ رابری ہی کر رہے ہیں، لہٰذا یہ ڈکیتی ہے۔ اب ہم اس کی پنشمنٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اس کی پنشمنٹ کا ذکر سیکشن 395 یعنی دفعہ 395 میں کیا گیا ہے پاکستان پینل کوڈ میں۔ اس میں امپریزنمنٹ فار لائف بھی ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ اس میں جو سزائے قید ہے وہ کم از کم 4 سال ہے،
اور زیادہ سے زیادہ 10 سال تک دی جا سکتی ہے. فائن بھی ہو سکتا ہے اور دونوں بھی ہو سکتے ہیں. تو یہ ہے یعنی جو ڈکیتی ہے وہ رابری کی نسبت زیادہ سویر ہے. تو یہ ہے بنیادی طور پہ فرق کہ ڈکیتی اور رابری کیا ہوتا ہے. میں امید کرتا ہوں یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی، اور اگر آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ نیا سیکھا ہے اور آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور اسے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کریں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ، نئے ٹاپکس کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.